اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. حاضرین کرام, روزے ولادت مولائے کائنات امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام, آپ تمام حضرات کو بہت بہت مبارک ہو. آج ہم آپ کی خدمت میں بر صغیر کے ایک مشہور و معروف شاعر جناب سبط جعفر صاحب مرحوم کے بہت ہی معروف اشعار, بہت ہی معروف مولا علی کے حوالے سے جو انہوں نے کہا, وہ اس کے چند بند ہم آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنا چاہتے ہیں. سماعت فرمائیں. مومنوں کو مبارک علی آ گئے, جب علی آ گئے زندگی آ گئی, زندگی بندگی روشنی آ گئی, روشنی آ گئی, آگہی آ گئی. موت تیرے محیبوں کو آتی نہیں, آ بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں. موت تیرے محیبوں کو آتی نہیں, آ بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں. موت کا کیا خطر, موت سے کیا ہے ڈر, اور اس بچنا بھی کیا, آ گئی آ گئی. تو دیکھیں نظر, غسل میت نہ کہنا میرے غسل کو, اجل ملبوس کو من کفن نام دو. غسل میت نہ کہنا میرے غسل کو, اجل ملبوس کو من کفن نام دو. میں چلا ہوں علی سے ملاقات کو, جس کی تھی آرزو وہ گھڑی آ گئی, جب خدا کو پکارا علی آ گئے, جب علی آ گئے زندگی آ گئی. تو دیکھیں ذرا, جس کا مولا تھا اس کا مولا علی, جب نبی نے کہا دین کامل ہوا. جس کا مولا تھا میں اس کا مولا علی, جب نبی نے کہا دین کامل ہوا. مرحبا مصطفیٰ رب بھی راضی ہوا, وہ جوانا تھا آیت وہی آ گئی. مومنوں کو مبارک علی آ گئے, جب علی آ گئے زندگی آ گئی. سوال فرمائے, مسلک عشق میں مانگنا عیب ہے, میں بھی خاموش ہوں وہ بھی خاموش ہے. مسلک عشق میں مانگنا عیب ہے, میں بھی خاموش ہوں وہ بھی خاموش ہے. ان کو سب ہے خبر اس لیے چپ ہوں میں, کیا ہوا آنکھ میں گر نمی آ گئی. اور یہ بند بطور خاص, خمس دینا موادت کی ایک شرط ہے, اور نہ دینا بھی مثل فدق ہے گناہ. خمس دینا موادت کی ایک شرط ہے, اور نہ دینا بھی مثل فدق ہے گناہ.
حق سادہ تو زہرا کے مقروض سے جب تبرا سنا تو ہنسی آ گئی. اور آخری بندہ مطلب قسماتوں کے حوالے, تیری مسند پہ غیروں کو بٹھلا دیا نائب مصطفیٰ مظہر کبریا, تیری مسند پہ غیروں کو بٹھلا دیا نائب مصطفیٰ مظہر کبریا, تو علی و وصی و ولی ہی رہا منزلت میں تیری کیا کمیاں گئیں, ہم کے سر شار عشق و تولا میں تھے جانتے ہی نہ تھے نفرت و دشمنی, ہم کے سر شار عشق و تولا میں تھے جانتے ہی نہ تھے نفرت و دشمنی, یہ تبرا بھی واللہ کیا چیز ہے ہم کو اغیار سے دشمنی آ گئی. اور مقتدی کا بند ملاحظہ فرمائے, عشق جب تک نہ ہو شیر ہوتا نہیں مجھ میں کب رہ لیا تھی تیری مدح کی, عشق جب تک نہ شیر ہوتا نہیں مجھ میں کب رہ لیا تھی تیری مدح کی, میرے مولا میں قربان تیرے عشق کے سبت جعفر کو بھی شاعری آ گئی, مومنوں کو مبارک علی آ گئے, جب علی آ گئے زندگی آ گئے.